हेलो, गॉड ब्लेस यू ऑल। आज ना एक सिंगिंग का प्रोग्राम हम करवा रहे हैं गज़ल नाइट हवाले से, ठीक है। तो अभी हम उसके लिए तैयारी कर रहे हैं, तो फिर मैं जाके ना फिर आपको सारी उसकी वीडियो बना के ना फिर मैं अपलोड करूँगा अपने चैनल पे और आप सबके लिए नज़र करूँगा, ठीक है। हमारे साथ जुड़े रहिएगा। ओके, गॉड ब्लेस यू ऑल। फादर साहबान से और बिशप साहब से इजाज़त चाहूँगा और तमाम जितने भी सुनने वाले बैठे हैं सभी से इजाज़त चाहूँगा। Ah, mere suno
Nee
Yeah.
Yeah.
ڈائسس کے ایچ والے اعزاز ڈاکٹر رشید علی حسن سے اشارہ چاہوں گا تمام نيجي
ترجمة
اسپیشلی بشپ صاحب آپ کو آپ کی چار سالہ خصوصیت کی جو سالگرہ ہے اینیورسری ہے میری طرف سے بہت بہت مبارک ہو. اور ایک سکولر نظر کے تین چار اشعار ہیں بشپ صاحب کی اجازت سے حاجی کی اجازت سے. خوابوں کی سوغات ہوئی ہے, خوابوں کی سوغات ہوئی ہے, آئینے میں رات ہوئی ہے. خوابوں کی سوغات ہوئی ہے, آئینے میں رات ہوئی ہے, لو نے منہ دھویا ہے, لو نے منہ دھویا ہے, اب کے تاروں پر برسات ہوئی ہے. حرفوں کی مکڑی سے آخر, حرفوں کی مکڑی سے آخر, غزل تیری شروعات ہوئی ہے. دھوکہ کھانے کو صاحب جی, دھوکہ کھانے کو صاحب جی, سرزد ہر خدمات ہوئی ہے. گیت مدا کے چھونے سے, گیت مدا کے چھونے سے, پوری میری ذات ہوئی ہے. خوابوں کی سوغات ہوئی ہے, آئینے میں رات ہوئی ہے. الفت بھی سچ دچ کے بیٹھی, بہت شکریہ. الفت بھی سچ دچ کے بیٹھی, وکی کیسی بات ہوئی ہے. ایک اور غزل چھوٹی سی باہر ہے, دیکھیے گا باجی. ویسا بھی ہو سکتا تھا, ویسا بھی ہو سکتا تھا جیسا مجھ کو لگتا تھا. یہ مصرا باجی آپ کے لیے. تتلی ٹوٹی یادوں کی, تتلی ٹوٹی یادوں کی, رنگوں کا گلدستہ تھا. ایک عجب تھی خاموشی, ٹوٹا اپنا سکتا تھا. تم بن شبنم کا ہونا آنسو آنسو لگتا تھا. چھو نہ لے اس کو کوئی, بشپ جی آپ کی نظر اشیر. چھو نہ لے اس کو کوئی, اس نسبت سے ڈرتا تھا. ویسا بھی ہو سکتا تھا جیسا مجھ کو لگتا تھا. ایک غزل کے دو اشعار ہیں. اب ہم خود سے یوں بغاوت کرتے ہیں, اب ہم خود سے یوں بغاوت کرتے ہیں, ایسا کرتے ہیں محبت کرتے ہیں. اب ہم خود سے یوں بغاوت کرتے ہیں, ایسا کرتے ہیں محبت کرتے ہیں. تنہا رہنا بھی جرم ہے دھرتی پر, تنہا رہنا بھی جرم ہے دھرتی پر, خود کو ایک سجنی عنایت کرتے ہیں. کھائے جا رہا خودی کو اندر سے, کھائے جا رہا خودی کو اندر سے, لوگ میری روح سے شرارت کرتے ہیں. یہی سرچشمہ زندگی کا ہے تو دل اپنے کی ہم حفاظت کرتے ہیں. جب چمکے تیرے عشق کا سورج تب, جب چمکے تیرے عشق کا سورج تب, عکس آئینے میں حرارت کرتے ہیں. لے کے مٹھی بھر روشنی سورج کی, لے کے مٹھی بھر روشنی سورج کی, شام ڈرانے کی حماقت کرتے ہیں. اب ہم خود سے یوں بغاوت کرتے ہیں, ایسا کرتے ہیں محبت کرتے ہیں. بہت شکریہ. ویلکم کہتے ہیں جناب خوشی گلفام صاحب کو. جی میں
يا
Jesse.
Ah,
देसी बाल बेदर्दी बाल Thank you.
Sangrana
حاضر سيدنا مجاهد
سوچے کہ میں نے بڑے عظیم شوجی بھی دن رات وہی افسوس رکھا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے کسی کے ساتھ Thank you.
I'm
घर पे पक्का काम अभी यहाँ से उड़ेगा थोड़ा दूर जाएगा उसकी आवाज़ कैसी होगी फिर वापस आएगा कैसी होगी